رب کی سنت. دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک جگہ نہیں قرآن میں بہت سے مقامات پر اللہ کی اس صفت کا تذکرہ فرمایا. قرآن میں آتا ہے ان اللہ لا یخلف المیعاد, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ, پھر ایک جگہ آتا ہے ومن اوفا بعہدہ من اللہ. دیکھو اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ کا وعدہ, اللہ سے زیادہ اپنے وعدوں کو کون پورا کرتا ہے اور آتا اللہ اپنا وعدہ کرنے کے بعد اس کو نبھاتا ہے, وفا کرتا ہے. گویا سنت الہی ہے وعدوں کو نبھانا اور پورا کرنا.